बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। नवाज शरीफ साहब की लंदन रवानगी हो रही है, रुक गई है। ये खबर है। एक और जलसे पर जलसा, यानी दो दो जलसे और ये सर पर आ गए हैं जी। जजिस की तैनाती के हवाले से काजी फाइज साहब ने एक हंगामी इजलास बुला लिया। उसके कुछ मिनट्स मेरे साथ शेयर हुए कि इस हंगामी इजलास में कौन कौन सी चीज़ें शेयर होनी है और गैर मामूली इजलास है। इस मौके पर जब पार्लियामान की जानिब से एक अदद कानून साजी बल्कि आइनी तरमीम के हवाले से वो प्राइवेट मेंबर्स डे पर कुछ चीज़ें सामने आई हैं और जुम्मे को उसने मजीद प्लेस भी होना है, चाहे नूर आलम खान की शक्ल में हो, चाहे बैरिस्टर दानियाल की शक्ल में हो। लेकिन बहरहाल उस दौरान ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास जिसमें मंसूर अली शाह साहब भी शामिल हो गए, डेफिनेटली हमें उसको भी डिस्कस करना है। कैप्टन सफदर साहब, क्या उन्होंने नवाज शरीफ साहब के खिलाफ तकरीर कर दी है। उन्हें क्या ये बातें ना करें, मुझे क्यों निकाला, मुझे कैसे निकाला, मेरा कसूर क्या था। उन्हें कहा ये मौका है, इस टाइम बातें करें, एक्टिंग छोड़े फिर आप अपने ससुर को कह रहे एक्टिंग चैक्टिंग छोड़े, आप ये काम करें, नहीं तो आपको कौम ने माफ नहीं कभी करना। वो भी तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है। और डराया जी बकायदा नवाज शरीफ साहब को कि कितने अभी बात करें, ये रोने पिटने नहीं, अभी काम करें। बहुत अहम चीज़ है, वो भी आपको बताता हूँ। तो तफसील में सबसे पहले मैंने एक और ऐसा बड़ा सोशल इशू है और वो है कराची का। कराची में कारसाज में आपको पता है हादसा हुआ था। एक अदद अमीरजादी थी मुलजमा नताशा, जिसने एक दो नहीं 5 अफराद को अपनी गाड़ी के नीचे कुचल दिया था। और वो मामला आपको पता है सोशली बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुआ था। फिर पैसा अलहदा चल रहा है, वो भी कमाल तरीके से। इख्तियार अलहदा चल रहा है, वो भी कमाल तरीके से। एलीट वाला फैक्टर है वो अलहदा है, वो भी बड़े कमाल तरीके से। ये मुझे भी और सब सुनने वालों को भी यकीन है कि पाकिस्तान में राइज सिस्टम, कानून, ताल्लुक और वो जो कनेक्टिविटी है ना, उसकी बिना पर ये मुझे और आपको 100% यकीन है कि जान का बदला जान नहीं होना, इस औरत ने छूट ही जाना है। लेकिन कुछ चीज़ें सामने आई हैं। आम खबर यही है कि मुलजिम नताशा का मेडिकल रिपोर्ट सामने आ गई, उसके यूरिन के सैंपल, उसके ब्लड के सैंपल आ गए। और इस रिपोर्ट के मुताबिक नताशा नशे की आदी थी, कोई जहनी मरीज नहीं थी। नशे का इस्तेमाल करती थी, ममनुआ अशिया का इस्तेमाल करती थी। मेडिकल रिपोर्ट में आया है कि आइस के इस्तेमाल के शवाहिद भी मिले हैं उसके यूरिन और ब्लड रिपोर्ट में। अब आप यह देख लें, नूर मुकद्दम केस याद है जब बंदे ने गर्दन ही लदा कर दी थी, तो वो आइस के नशे में थे। तो ये वाली पोजीशन थी। इसके अलावा भी कई केसेस, अब आइस का तो आपको बहुत अच्छे से पता चल गया है। तो इंसान इंसान नहीं हैवान बन जाता है, उसको पता ही नहीं होता मेरा एक्ट क्या है, क्या है क्या नहीं है। बस उसके लिए तो एक वीडियो गेम टाइप की चीज़ होती है कि चलो एक नहीं दूसरी ज़िंदगी, दूसरी नहीं तो तीसरी ज़िंदगी। तो मतलब जहनी मरीज़ा नहीं, नशे की नशे ही औरत है। और ये बड़ा जुल्म है। एक के नशा नहीं था, नशे की हालत में थी और जहनी मरीज़ा नहीं है। यूके का उसके पास लाइसेंस था लेकिन पाकिस्तान में उसका परमिट नहीं था। यानी ये तो उससे बड़ा जुल्म है। और नशे की हालत से अब कैसे बच निकलना है। वो दियत तो होती है ना कि भाई कत्ल बिल खता हो, यहाँ तो नशे की हालत में मारा गया, एक दो तीन मजीद 5 अफराद मारे गए। तो यहाँ मामला इसका है। अब इसका जवाब कौन देगा। काश रियासत माँ जैसी हो, काश इन इस किस्म के केसेस की मुद्दत रियासत के पास हो, ताकि पैसे के ज़रिए बिकने वाला मामला है ना वो ना हो। लेकिन देखें रियासत कैसे, जब तक हमारे पास है खबरें वो तो आपको डेफिनेटली उससे बताएंगे भी, इन्फॉर्म भी करेंगे। लेकिन यहाँ ये चीज़ है। अब आऊँ ज़रा, मैं ज़रा ये सोशल से था, मुझे इस खबर के साथ रिलेट में बड़ा था, तो मैंने ये आपके साथ डिस्कस कर रहा था। आऊँ ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, आपको पता लाहौर की क़्यादत के ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद थी। जलसे के हवाले से बड़े ताने तशने थे कि लाहौर की क़्यादत थी, लाहौर में जलसा नहीं हो पाता और नहीं हो पा रहा है। यकीनन वर्कर भी डीमोटिवेट थे और आपके मुखालिफ को भी अच्छी खासी कुमक मिल जाती है आपके खिलाफ बोलने के लिए। और आपको पता फिर जब उसबा बुखारी साहबा बोलती है तो फिर वो कमाल ही बोलती है। तो अब 28 अगस्त को जलसे का ऐलान किया गया था लाहौर में, क्योंकि 22 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसा था। उन्होंने कहा था कि पहले ज़रा इस्लामाबाद का कामयाब जलसा कर लें तो फिर ज़रा लाहौर के जलसे पे तवज्जो दी जाएगी। तो 22 अगस्त का वो जलसा कैंसिल हो गया, लाहौर की तारीख बन गई 8 सितंबर। अब 8 सितंबर को इस्लामाबाद में जलसा है ना, तो इसलिए लाहौर के जलसे की भी नई तारीख का ऐलान कर दिया गया जी। और नई तारीख है लाहौर के जलसे की, वो है 15 सितंबर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब साहब ने यह ऐलान किया कि 15 सितंबर को हम लाहौर में मीनार पाकिस्तान में जलसा करेंगे। और सिलसिले में उन्होंने वकील अबू सर सलमान न्याजी, उनके ज़रिए डिप्टी कमिश्नर को दरख्वास्त भी दे दी है
NOC کے لیے اب دیکھیں ڈپٹی کمشنر اجازت دیتے ہیں کہ عدالت کے ذریعے اجازت لینی پڑتی ہے. بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے لاہور میں جلسے کا بھی فیصلہ کیا. اسلام آباد کے جلسے کا مین امپریشن ہوگا اور اس کے بعد تاکہ پتہ چل جائے کہ ان سب کے دانت کھٹے ہو جائیں. کیوں ہو یہ تو آنا ہی نہیں چاہتے تھے, او ہو خواجہ ستر یہ تو جلسہ ملتوی کرنے کی خود درخواست دے رہے. پھر پتہ چلا کہ جی وہ جس لیول پہ علی امین گنڈا پور صاحب کو کہا گیا تھا جلسے کیا, تو اس لیول پہ عمران خان صاحب سے بات کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. یہاں یہ چیز تھی. دوسرا, قاضی فائز صاحب 13 ستمبر کو انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کا ایک اہم ترین اجلاس بلایا 13 ستمبر کو, اور ضائع کے مطابق ایجنڈے میں ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار یہ زیر بحث ہے, اور جن جن کے خلاف اس دوران ریفرنس آئے ان ریفرنس کو کس طریقے سے سننا ہے, جس جج کے خلاف آئے, خصوصاً وہ جج تو ہے نا اس میں شامل جنہوں نے درخواستیں دی تھی کہ ایگزیکٹو جو ہے وہ انوالو ہے ان کو فیصلہ کرانے میں, ان کو ان کے کام کے اندر مداخلت کے حوالے سے. تو سب کے ریفرنس تو انہیں کے ہی آ رہے ہیں نا, اور تو کسی کا ریفرنس نہیں آ رہا. تو آپ کو یاد ہے کہ قاضی فائز صاحب جب آئے تھے نا, بڑا جوڈیشل ریفارم ان سب کی باتیں کی تھی, زور دیا تھا, ایک قدرت کمیٹی بھی بنائی تھی, اور میرے خیال ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو اس کی سربراہی بھی دی تھی. موجودہ صورتحال میں سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس, اس میں سپریم جوڈیشل کونسل کی تجاویز, دوسری طرف پارلیمنٹ میں یہ جو جوڈیشل ایک پیکیج لانے کی بات کی جا رہی ہے, آئین سازی کرنے کی جو جس کی طرف غور کیا جا رہا ہے, تو اجلاس بہت اہم ہو سکتا ہے. اور چیف جسٹس کی تعیناتی کا طریقہ کار بھی اس میں ہو سکتا ہے, کیونکہ پنجاب کے حوالے سے ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے کہ چوتھے نمبر کی جو سینئر تھیں جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ, ان کو چیف جسٹس بنایا گیا, تو 2 ججز کو بائی پاس کیا گیا تھا. تو طریقہ کار بھی ڈسکس ہو سکتا ہے, کیونکہ اس اجلاس میں اٹارنی جنرل پاکستان موجود ہوں گے, اس اجلاس میں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب ہوں گے. تو ہر لحاظ سے مجھے یہ غیر معمولی اجلاس لگتا ہے, اس میں یہ چیزیں ہوگی. ادھر کیپٹن صفدر صاحب, انہوں نے نواز شریف صاحب کو نا کہہ دیا کہ نواز شریف صاحب اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا نا تو قوم آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. یہ داماد صاحب اپنی حکومت میں, اپنی بیگم ان کی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے اور ان کے چچا سسر وزیر اعظم پاکستان ہے, لیکن وہ اپنے سسر نواز شریف صاحب جو قائد ہیں اور تمام حکومت کے ایک معاملات, اور وہ نون لیگ خود کہتی ہے کہ سب نواز شریف صاحب چلا رہے ہیں, تو نواز شریف صاحب نے یہ کبھی نہیں کہا. بہرحال وہ کہہ رہے کہ چلاتے ہیں. تو کیپٹن صفدر صاحب کہتے ہیں اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو قوم آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. وہ کہتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب, پاناما ججز جس میں ثاقب نثار, عظمت سعید کھوسا, اعجاز افضل, جسٹس اعجاز الحسن, یہ سب غدار ہیں, اور ان کو غداری میں لٹکایا جائے, ان کو سزائیں دی جائیں. اگر جنرل باجوہ, سارے کیپٹن صفدر ہی بول سکتے ہیں آج کل, نام باقی دنیا کہاں ٹوٹ رہے ہیں, انہوں نے کہا اگر جنرل باجوہ جنرل فیض کو آپ نے سزا نہیں دی تو قوم آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی, قوم نواز شریف کو کبھی نہیں معاف کرے گی. تو باقاعدہ نواز شریف صاحب کو ڈرایا کیپٹن صفدر صاحب نے کہ سر یہ باتیں بوتے نہ کریں, مجھے کیوں نکالا, پہیا یوں روک دیا, یہ کر دیا, یہ شاہ رخ کے نام میں بات نہ کریں, یہ تمام افراد ہیں, ان کو تن دیں. حکومت آپ کی ہے, آپ کے بھائی کی حکومت ہے, وزیر اعلیٰ وہ ہے, آپ کو اب یہ موقع ہے کرنے کا, یہ باتیں بوتے کرنے سے کیا فائدہ. تو رہی بات آٹے کی, انہوں نے کہا آٹے کی قیمتوں کے پیچھے نہ پڑیں آپ, کہ 2017 والے آٹے کی قیمت لینی ہے اور یہ لے آئے ہیں, یہ سب کرنا ہے. انہوں نے کہا آٹا اللہ دے گا, بس آپ ان غداروں کو سزا دیں. اور سر بڑی اونچی اونچی آواز میں, وہ ہند کو زبان کے اندر بھی اور پھر اردو میں بھی, وہ بڑا سر پتہ چل رہا تھا کہ 15 بندوں میں سے ہی لگ رہا تھا کہ بہت زبردست قسم کا جلسہ ہو رہا ہے. تو بہرحال انہوں نے نواز شریف صاحب کو یہ تھوڑا پش کیا, میں غیرت تو نہیں کہتا, تھوڑا پش کیا انہوں نے نواز شریف صاحب کو. تو نے کہا اگر ثاقب نثار مر گیا تو ہم کیا جنازے پہ جائیں گے, جائیں گے جنازے پہ, لیکن ان کو سزا دی جائے. جب تک ان کو سزا نہیں جائے گی ملک ٹھیک نہیں ہوگا, آپ آٹے شاٹے کی فکر نہ کریں. تو میرا خیال ہے کیپٹن صفدر صاحب نے نواز شریف صاحب کو کہا ذرا پہاڑوں سے آ جائیں نیچے, ان کاموں پہ آئیں جن کاموں کے گلے شکوے پچھلے کئی برس سے آپ کر رہے تھے. ادھر نواز شریف صاحب سے متعلق باقاعدہ خبر بھی ہے, اور نون لیگ ذرائع نے خبر دی ہے. اس نون لیگ ذرائع نے ہی خبر فائل کرائی ہے, نون لیگ ذرائع کے ذریعے ہی میڈیا پہ یہ تمام خبریں چلی ہے, اور کہ نواز شریف صاحب ستمبر کے آخر میں یا اکتوبر کے آغاز میں لندن جانے کا امکان ہے. ویسے میری کتابوں میں نواز شریف صاحب ابھی بھی لندن میں ہی ہے. تقریباً 2 مہینے بعد انہوں نے میرے خیال ہے مری میں ہی وہ ریکارڈڈ ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جی 2 مہینے کے لیے بجلی کا یونٹ 14 روپے سستا ہو رہا ہے. ادروائز تو ان کی کوئی ایسی کوئی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ بھی سامنے نہیں آئی تھی. 1.5 سے 2 مہینے کے اندر وہی تھی. میرے حساب سے تو کافی دن پہلے کی وہ لندن ہے, لیکن کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب لندن جا رہے ہیں ستمبر کے آخر میں یا اکتوبر کے آغاز میں لندن جانے کا امکان ہے. وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں جو ان کے ڈاکٹر ہیں نا, جو ان کے معالجوں نے پاکستان آنے سے انکار کر دیا, اور اس لیے نواز شریف صاحب لندن علاج کے لیے جانا چاہتے ہیں.
ویسے بھی یہاں نواز شریف صاحب کے بھائی ہیں شہباز شریف صاحب، ان کی حکومت ہے، مریم نواز صاحبہ کی پنجاب میں حکومت ہے، اگر وہ چل بھی جائیں تو کوئی مذائقہ تو ہے نہیں، کوئی ایکسٹرا کوئی کام تو وہ کر نہیں رہے نواز شریف صاحب پاکستان کے اندر۔ ہاں اگر وہ زیادہ دیر کے لیے ڈیرا ڈالتے ہیں لندن میں تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ سسٹم سے بھی مایوس ہیں اور حکومت سے بھی مایوس ہیں اور ان امیدوں سے بھی مایوس ہیں، ان دلاسوں سے بھی مایوس ہیں جو ان کو دلائے گئے ہیں۔ درشی بہرحال یہ خبر اس وقت چل رہی ہے، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔